تاریخ تا تاریخ تاریخ تا تاریخ تاریخ تا تاریخ مل دی جا رہی ہے جج صاحب پر حال تک انصاف نہیں ملیا اگر اگر لند چڑھ گیا تیرا آڈر پہنتی بڑھ گیا خود ہی تیرا آڈر اے دفعہ 302 دیتا ہے تو انہوں سزائے موت دیتی جاندی ہے میرے لند وجہ دفعہ 302 دیتا ہے 302 دفعہ سزائے موت ہوئے اے عدالت دی توہین ہے عدالت دی پیر دی پھنسی یہ اور یہ ہو کیا رہا ہے